جب کتابیں شبر و شبیر لکھی جائے گی، فاطمہ کے شیر کی تاثیر لکھی جائے گی۔ محسن بھائی خاص طور سے میں آپ کی نظر کر رہا ہوں، یہ شعر پوری توجہ علمائے کرام موجود ہیں، سب اہل علم موجود ہیں، سب کی نظر کر رہا ہوں، آوازیں بلند کر کے بتائیے گا کہ شعر اچھا ہے۔ جب کتابیں شبر و شبیر لکھی جائے گی، فاطمہ کے شیر کی تاثیر لکھی جائے گی، اور اس قدر شبیر کا اللہ رکھے گا خیال، حر تیری دو مرتبہ تقدیر لکھی جائے گی۔ اس قدر شبیر کا اللہ رکھے گا خیال، شبیر کا اللہ رکھے گا خیال۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ صاحب، بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ۔ جب کتابیں شبر و شبیر لکھی جائے گی، میں عرض کر رہا ہوں، جب کتابیں شبر و شبیر لکھی جائے گی، الحمدللہ محفل کا مزاج جو ابتدائی مرحلے سے نثری ماحول سے جو محفل کا مزاج بنا ہوا تھا، الحمدللہ وہی ماحول بنا ہوا ہے، اور دعا کر رہا ہوں مولا حسین کی بارگاہ میں کہ یہی مزاج الوداعی مرحلے تک بنا رہے۔ شعر پیش کر رہا ہوں آخری، پوری توجہ، میں عرض کرتا ہوں، جو لوگ نہیں بولے وہ بول اٹھیں گے انشاءاللہ۔ جب کتابیں شبر و شبیر لکھی جائے گی، فاطمہ کے شیر کی تاثیر لکھی جائے گی، اس قدر شبیر کا اللہ رکھے گا خیال، حر تیری دو مرتبہ تقدیر لکھی جائے گی۔ جب زمین رازق کو دے گی دانے دانے کا حساب، میں چاہتا ہوں، خدا کی قسم میں یہ چاہ رہا ہوں، یہ شعر سننے کے بعد لکھنؤ والے ایسے بولے جیسے 10 برس پہلے بولتے تھے۔ پوری توجہ عزیزان گرامی، میں اس شعر کے ذریعے اپنی حاضری دے رہا ہوں، میرے اپنے شعر ہے، خدا کے واسطے وہ میری محنت کی لاز رکھ لیجیے گا۔ جب کتابیں شبر و شبیر لکھی جائے گی، فاطمہ کے شیر کی تاثیر لکھی جائے گی، اس قدر شبیر کا اللہ رکھے گا خیال، حر تیری دو مرتبہ تقدیر لکھی جائے گی۔ جب زمین رازق کو دے گی دانے دانے کا حساب، ساری کھیتی نعمتیں بے شیر لکھی جائے، جب زمین رازق کو دے گی دانے دانے کا حساب، جب زمین رازق کو دے گی دانے دانے کا حساب، جب زمین، جب کتابیں شبر و شبیر لکھی جائے گی، جب کتابیں شبر و شبیر لکھی جائے گی، فاطمہ کے شیر کی تاثیر لکھی جائے گی، اس قدر شبیر کا اللہ رکھے گا خیال، اس قدر شبیر کا اللہ رکھے گا خیال۔ ایک شعر یاد آ گیا دوستو، لاز رکھ لیجیے گا محنت کی، اس قدر شبیر کا اللہ رکھے گا خیال، ساری کھیتی نعمتیں بے شیر، ذیشان بھائی شعر دیکھیے گا، اگر اچھا ہو تو دعا دے دیجیے گا، ساری کھیتی اس قدر شبیر کا اللہ رکھے گا خیال، حر تیری دو مرتبہ تقدیر لکھی جائے گی، جب زمین رازق کو دے گی دانے دانے کا حساب، ساری کھیتی نعمتیں بے شیر لکھی جائے گی۔ آخری شعر میں نے آپ کی ذمہ تمام کر دی، آخری شعر سن لیجئے گا کہ جس خلافت کی کڑی پر ناز کرتا تھا یزید، جس خلافت کی کڑی پر ناز کرتا تھا یزید، اب وہی ٹوٹی ہوئی زنجیر لکھی جائے گی۔ جس خلافت کی کڑی پر ناز کرتا تھا یزید، جس خلافت کی کڑی پر ناز کرتا تھا یزید، جس خلافت کی کڑی پر ناز کرتا تھا یزید، اب وہی ٹوٹی ہوئی زنجیر لکھی جائے گی، اب وہی ٹوٹی ہوئی زنجیر لکھی جائے گی۔ بے زبانی میں علی اصغر نے اکبر سے کہا، بے زبانی میں، بے زبانی میں علی اصغر نے اکبر سے کہا، آج تاریخ شکست تیر لکھی جائے گی۔ بے زبانی میں علی اصغر نے اکبر سے کہا، بے زبانی میں علی اصغر نے اکبر سے کہا، آج تاریخ شکست تیر لکھی جائے گی، آج تاریخ شکست تیر لکھی جائے گی۔ حضرات آئیے، میں اپنی فہرست کا ایک مہمان شاعر، جن کے بارے میں تعارف یوں نہیں کرا سکتا کہ میں آپ کے ساتھ ساتھ، بہت سے لوگوں کے ساتھ ساتھ میں خود بھی پہلی بار سنوں گا، اور تعارف یوں نہیں کرا سکتا کہ شاعر کا اپنا کلام، اس کا تعارف ہے،
اس کا لہجہ اس کا تعارف ہے، اس کی گفتگو اس کا تعارف ہے، اس کی منقبت اس کا تعارف ہے، لفظوں کا انتخاب اس کا تعارف ہے، مصروں کی نہج اس کا تعارف ہے، یہ ساری چیزیں اس کا اپنا تعارف ہوتی ہے۔ اس لیے میں بذات خود ان کا تعارف یوں بھی نہیں کرا سکتا کہ میں آپ حضرات کے ساتھ ساتھ پہلی بار سنوں گا اور اس شخصیت کو جو کانپور کی نمائندگی کرنے کے لیے یہاں تشریف فرما ہے، محترم جناب خورشید انوار صاحب ہماری فہرست میں مہمان شاعر موجود ہیں، ان سے گزارش کر رہا ہوں مائک پہ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے سامعین کو نوازیں۔ ابھی ایک مرتبہ نعرہ صلوات پیش کریں۔ اللہ ایک مرتبہ اور جی لگا کے نعرہ صلوات پیش کریں۔ اللہ میرے خیال میں میرے محترم مجموعے نے انوار صاحب کے جملے پہ غور کیا، انہوں نے کہا کہ ایک مرتبہ اور جی لگا کے صلوات بھیج دیجیے۔ نصیب اپنا بنانے درے حسین چلو، نصیب اپنا بنانے در حسین چلو، غموں کو دور بھگانے در حسین چلو، غموں کو دور بگانے در حسین چلو، ہمارے حال سے واقف حسین ہے پھر بھی، کیا کہنے ہیں، ہمارے حال سے واقف حسین ہے پھر بھی، زبان سے اپنی سنانے در حسین چلو، ہمارے حال سے واقف حسین ہے پھر بھی، زبان سے اپنی سنانے در حسین چلو۔ ایک مرتبہ اور جی لگا کے نعرہ صلوات پیش کریں۔ اللہ علی کی آل سے ہم لو لگائے بیٹھے ہیں، علی کی آل سے ہم لو لگائے بیٹھے ہیں، ہم ان کی راہ میں پل کے بچھائے بیٹھے ہیں، ہم ان کی راہ میں پل کے بچھائے بیٹھے ہیں، اور ہمارے عشق کا تم امتحان مت لینا، ہمارے عشق کا تم امتحان مت لینا، ہم ان کے عشق میں دنیا بھلائے بیٹھے ہیں، ہم ان کے عشق میں دنیا بھلائے بیٹھے ہیں، ہم ان کے عشق میں
نعرہ صلوات. یا علی چمن کے پھولوں پہ ابھی اثر حسین کا ہے, چمن کے پھولوں پہ ابھی اثر حسین کا ہے, ہرا بھرا ہے جو ابھی شجر حسین کا ہے, اور خدا کے روبرو سر کو جھکا دیا شے نے, جھکا نہ غیر کے آگے وہ سر حسین کا ہے, جھکا نہ غیر کے آگے وہ سر حسین کا ہے. ایک مرتبہ اور جی لگا کے نعرہ صلوات پیش کریں. کہ نکھری ہوئی قرآن کی تفسیر لگی ہے, نکھری ہوئی قرآن کی تفسیر لگی ہے, سرور کی بدولت اسے تاثیر ملی ہے, اور قرآن میں دیکھو ہے یہ اور قول نبی بھی تاریخ کے اوراق میں لکھا یہ جلی ہے, تاریخ کے اوراق میں لکھا یہ جلی ہے. ایک مرتبہ اور جی لگا کے نعرہ صلوات پیش کریں. ایک نعرہ صلوات اور پیش کریں. جس پہ ہوئی ہے نظر عنایت حسین کی, جس پہ ہوئی ہے نظر عنایت حسین کی, اس دل میں بس گئی ہے محبت حسین کی, اس دل میں بس گئی ہے محبت حسین کی, قدموں پہ رکھ کے سر کو اٹھایا نہ جا سکا, قدموں پہ رکھ کے سر کو اٹھایا نہ جا سکا, جب تک ملی نہ
طاہر کو اجازت حسین کی، جب تک ملی نہر کو اجازت حسین کی، پشت نبی پہ دیکھیے شبیر ہیں سوار، پشت نبی پہ دیکھیے شبیر ہیں سوار، اور کوئی نہ جان پایا حقیقت حسین کی، کوئی نہ جان پایا حقیقت حسین کی۔ ایک مرتبہ نعرہ صلوات پیش کرے، اللہم صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ مجمع تو بڑے بیدار لوگوں کا ہے، یہاں پہ خاموشی کیوں اتنی تاری ہے؟ ارے ہم تک کہیں، آپ تھوڑی نہ تھکے ہیں، خدا نخواستہ ہے۔ نعرہ صلوات، اجمیر کے ولی نے دیکھا تو دین کہا، اجمیر کے ولی نے دیکھا تو دین کہا، اور ابھی ناپ سمجھے حقیقت حسین کی، ابھی نہ آپ سمجھے حقیقت حسین کی، جس کو بھی حسین میرے بخشوائیں گے، منظور رب کرے گا ضمانت حسین کی، منظور رب کرے گا ضمانت حسین کی۔ اور آخری شعر سماعت کریں کہ سجدہ طویل دیکھا تو انوار کہے اٹھا، سجدہ طویل دیکھا تو انوار کہے اٹھا، عالم میں آج بھی ہے امامت حسین کی، عالم میں آج بھی ہے امامت حسین کی۔